बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मौला सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। आज हम शरह उक़ूद रस्मिल मुफ्ती का जो अगला सबक है वो शुरू कर रहे हैं। और पिछले हफ्ते हमने इब्तदाई 10 अशार का तर्जमा और उसकी तशरीह समाअत कर ली थी, और उस सबक को हमने यूट्यूब पे जो चैनल है उस पर भी अपलोड कर दिया था, डॉक्टर मुफ्ती सैयद साबिर हुसैन के नाम से। तो आप लोग ज़रूर सुना करें। एक तो क्लास में सुनते हैं और साथ साथ वहाँ जाकर भी सुन लें ताकि चीज़ें आपको अज़बर हो जाएं। तो ये जो इब्तदाई 10 अशार हैं अल्लामा शामी रहमतुल्लाह अलैह के, उनमें आखिर दो शेर नंबर 9 और 10 है। इन अशार में आपने एक बुनियादी उसूल बयान किया है रस्मुल मुफ्ती का, बहुत अहम उसूल बयान किया है, बल्कि दो उसूल हैं। पहला तो ये है कि जो मुफ्ती है और जो आमिल बिशरा है, ठीक है, जो शरीयत पर अमल करने वाला है, उस पर यह लाजिम है कि वो राजिह कौल पर अमल करें। राजिह कौल उस कौल को कहा जाता है कि जो चंद अक़वाल में से चुना जाता है दलाइल की मजबूती की वजह से, उसको प्रेफरेंस हासिल होती है, तरजीह हासिल होती है। तो उसूल क्या बयान किया गया कि आमिल और मुफ्ती के लिए लाजिम है कि वो असहाबे तरजीह ने जिस कौल को राजिह करार दिया है उस कौल पर अमल करें। मरजूह कौल पर अमल करना ये जायज़ नहीं है, बल्कि आगे हम पढ़ेंगे कि उन्होंने लिखा है कि वो हराम है, वो हराम है। और अगर कोई राजिह कौल मौजूद ना हो तो फिर उन्होंने क्या उसूल बयान किया, तो फिर हम ज़ाहिरुर रिवाया की तरफ जाएंगे। हमसे मुराद मुफ्ती और आमिल, वो कहाँ जाएगा? ज़ाहिरुर रिवाया की तरफ, बशर्ते कि उस ज़ाहिरुर रिवाया के मुकाबले में असहाबे तरजीह ने कोई राजिह कौल बयान ना किया। ये तो अशार थे, और इन दो अशार में उन्होंने एक बुनियादी उसूल बयान कर दिया, और ये उसूल हमें बिल्कुल सिंपल वे में इस तरह याद रखना चाहिए कि दो अक़वाल में से, तीन अक़वाल में से राजिह पर अमल करना वाजिब है। ये नहीं होगा कि चूज एंड पिक, के उनमें से जिसको चाहा आपने इख्तियार कर लिया, जिसको चाहा आपने छोड़ दिया। आपने अपनी चाहत पर फैसला नहीं कर सकते। असहाबे तरजीह ने ये काम हमारे लिए आसान कर दिया है, हमारे लिए क्या किया है? आसान कर दिया है, लिहाजा हमें उसी तरफ जाना चाहिए। अब आज के इस सबक में हम इन दो अशार की तशरीह पढ़ेंगे, यानी वजाहत को देखेंगे, क्योंकि अल्लामा शामी ने यही काम तो किया कि उन्होंने अशार की शरह लिख दी, हमारे लिए मजीद आसान कर दिया। तो आप देखिए हेडिंग क्या है, मेरी किताब में ये हेडिंग है, यजिबु इत्तिबाउर राजिह वला यजूजुल अमलु वलल इफ्ताउ बिल मरजूह बिल इजमा इल्ला फी बादिल मवादि'i, के राजिह कौल की पैरवी करना वाजिब है, वाजिब होता है, और
عمل کرنا جائز نہیں ہوگا اور نہ ہی فتویٰ دینا. الافتاء کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ فتویٰ دینا. نہ ہی عمل کرنا جائز ہوگا اور نہ ہی فتویٰ دینا بالمرجوح، مرجوح قول پر، بالاجماع، اس پر اجماع ہے. علامہ شامی نے فرمایا کہ یہ اجماعی مسئلہ ہے، یہ نہیں کہ اس پر اختلاف ہے، مختلفی مسئلہ ہے، نہیں، بلکہ کیا ہے؟ ہاں، کنسنسس ہے اس پر. یہ کیا ہے؟ کنسنسس ہے بٹوین شریعہ اسکالرس. ٹھیک ہے. الا فی بعض الموادع، یہ تو عمومی قانون ہے. عمومی قانون کیا ہے؟ کہ راجح پر عمل کیا جائے گا، مرجوح پر عمل نہیں کیا جائے گا. اور یہ کون سا مسئلہ ہے؟ اجماعی مسئلہ ہے. لیکن بعض جگہ ایسی ہیں جہاں پر راجح قول کو چھوڑا بھی جا سکتا ہے. یہ بہت اہم جو ہے بات ہے کہ بعض صورتیں ایسی ہوتی ہیں، حالات و واقعات ایسے ہو جاتے ہیں، کہیں پر ضرورت ایسی آ جاتی ہے، عرف ایسا بن جاتا ہے جہاں پر راجح قول کو چھوڑنا بھی پڑتا ہے. اور علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نے ان مواضع کا ذکر جو ہے آگے شعر نمبر 71 میں اور 70 میں کر دیا. بلکہ الٹا میں نے بول دیا، 70 اور 71 میں کر دیا ہے، جو ہم جا کر بعد میں پڑھیں گے. اور درمیان میں بھی ان جو اسپیسیفک جگہ ہیں ان کا ذکر ہمیں ملے گا. دیکھیں، تو گنجائش ہے، اس میں گنجائش ہے، لیکن سخت ترین شرائط کے ساتھ. کنٹرولز بہت زیادہ ہیں، کنڈیشنز بہت زیادہ ہیں جہاں پر آپ راجے کو چھوڑ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ان کے کیا کہتے ہیں سارے جو ہے کنٹرولز بتا دیے گئے ہیں. ٹھیک ہے. ان کے پیرامیٹرز بتا دیے گئے ہیں، لیکن پیرامیٹرز کی موجودگی میں آپ جو ہے راجے قول کو چھوڑ سکتے ہیں. لیکن عمومی قانون کیا ہے؟ جنرل پرنسپل کیا ہے؟ بولیں کہ راجے پر عمل کیا جائے گا، مرجو پر عمل نہیں کیا جائے گا. ای ان الواجب علی من اراد ان یعمل لنفسہ، یعنی بے شک واجب ہے اس پر، ٹھیک ہے، بے شک واجب ہے اس پر جو ارادہ کرے کہ وہ اپنے لیے اپنے طور پر شریعت کے احکام پر عمل کرے، او یفتی غیرہ، یا وہ کسی غیر کو فتویٰ دے شریعت کے احکام پر، چاہے وہ خود عمل کرنے کا ارادہ کرے یا کسی کو فتویٰ دینے کا ارادہ کرے. تو ان یتبع القول الذی رجحہ علماء مذہبہ، تو وہ پیروی کرے گا. کیا کرے گا؟ پیروی کرے گا. ٹھیک ہے. یہ آپ سمجھ لیں کہ یہ کنڈیشن ہے، یہ شرط ہے اس قول کی پیروی کرے گا تو جس کو اس کے مذہب کے علماء نے راجح قرار دیا ہے. اب اس کے مذہب سے مراد اگر وہ شافعی المذہب ہے تو شوافی نے، وہ حنفی المذہب ہے تو احناف نے. میری بات آپ سمجھ؟ تقلید کا کانسیپٹ بھی یہاں پر، یعنی جو اس مذہب سے مراد کیا ہے؟ مذہب فقہ. یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے کہ جب ہم اس کو مطلق مذہب بولتے ہیں، اس کی وضاحت کے بغیر عام جگہوں میں تو کہتے ہیں جی انہوں نے ایک نیا مذہب بنا لیا. سمجھ میں آئی بات؟ تو اس کی تھوڑی سی وضاحت کر دیا کیجیے کہ مذہب سے مراد کیا ہے؟ مذہب فقہ. ٹھیک ہے. یہ کوئی ایسا مذہب نہیں ہے جو دین کے مقابلے میں ہے، وہ دین ہی کا تسلسل ہے اور اس کی ایکسپلینیشن ہے. ٹھیک ہے. فلا يجوز له العمل او الافتاء بالمرجوح الا في بعض المواضع، اس کے لیے جائز نہیں ہوگا عمل کرنا یا فتویٰ دینا مرجوح قول پر مگر بعض مواضع، بعض مواقع وہاں پر اس کی اجازت ہوگی. یہ تو ایک دم
سمپل ترجمہ ہے، اس میں کوئی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے۔ کما سیاتی فی نظمی، جیسا کہ عنقریب جو ہے نظم میں وہ مواقع وہ مواضع آئیں گے، اور میں نے بتا دیا نیچے 71 نمبر لکھا ہے، لیکن 70 اور 71 دونوں اشعار کے اندر علامہ شامی نے ان جگہوں کا ذکر فرما دیا ہے۔ یہاں تک ایک بات ہو گئی، اور یہ اصولی بات ہے، اس بات کو ہم نے اپنے ذہن میں بٹھا لینا ہے اور ازبر کر لینا ہے کہ راجح پر فتویٰ دیا جائے گا، مرجوح پر نہیں، کیونکہ یہ فرق مٹتا جا رہا ہے۔ یہ جو سوشل میڈیا کا جو طوفان آیا، اس سے پہلے جو آپ کا الیکٹرانک میڈیا میں مختلف چینلز آئے، چینلز پہ ہر طرح کے لوگوں کو مفتی بنا کر بٹھا دیا گیا، میری بات آپ سمجھیں، اب وہاں پر کئی دفعہ اپنی چاہتوں کے مطابق بھی فتوے دیے جاتے ہیں۔ کراچی میں جب تھا تو ایک صاحب، بلکہ صاحب کیا، ایک چینل کے مالک، بڑا معروف چینل ہے، انہوں نے مجھے اور مفتی منیب الرحمان صاحب کو ایک مسئلے پہ ڈسکس کرنے کے لیے مدعو کیا، تو مفتی صاحب کے ساتھ میں بھی گیا، تو انہوں نے ایک اپنا مسئلہ رکھا، ایک اسکیم لے کر آنا چاہ رہے تھے بورڈ کی، کس کی؟ بورڈ کی۔ تو جب ہم نے ان کا پروسیجر دیکھا تو ہم نے کہا شرعاً یہ جائز نہیں ہے، یہ سود کی طرح کا معاملہ ہوگا۔ تو کافی انہوں نے ہم سے بات چیت کی، آرگومنٹس کیے، اور بھی ان کے ساتھی وہاں پر موجود تھے، یہ 10-12 سال پہلے کی بات ہے، کافی آرگومنٹس کیے کہ جی کوشش کی کہ ہم قائل ہو جائیں، لیکن ظاہر بات ہے کہ ایک مسئلہ جب شرعی اعتبار سے درست نہ ہو تو ہم نے ان کو اپنی رائے دے دی، کہ حتمی رائے دے دی۔ ہم نے کہا کہ اگر آپ ایسے کریں گے تو یہ درست ہو جائے گا، لیکن وہ جو ہم کہہ رہے تھے ان کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں تھا، کیونکہ ایک اسکیم لے کر آنا چاہے تھے اور اس کو لانچ کرنا چاہ رہے تھے۔ بہرحال ان میں سے ایک صاحب کے منہ سے نکلا کوئی بات نہیں ہے، ہم فلاں مفتی صاحب سے فتویٰ لے لیں گے۔ میری بات آپ سمجھ گئے، اور واقعی میں ایسا ہی ہوا۔ کچھ ہی عرصے کے بعد اس چینل پہ بورڈ کی باقاعدہ ایک اسکیم جو ہے وہ لانچ کی گئی، اور کافی عرصے سے وہ چل رہا ہے، وہ اسکیم چل رہی ہے۔ میری بات آپ سمجھے؟ تو اس طرح کی صورتحال ہوتی، کئی دفعہ آپ دباؤ میں آ جاتے ہیں، کئی دفعہ کچھ اپنی چاہتے ہوتی ہیں کہ جو سامنے والا ہے اس کو آپ خوش کرنا چاہ رہے ہیں، تو چلو جی نکال دو، مرجو قول بھی ہے تو قول، اب یہ بھی اس کے بارے میں آگے ہم پڑھیں گے۔ تو یہ ہمیں بحیثیت ایک ذمہ دار کے یہ اصول اپنے ذہن میں بٹھا لینا چاہیے۔ یہ ذہن میں رکھیے گا، عوام کو آپ جتنی سہولتیں دیتے جائیں وہ مزید آپ سے طلب کرے گی، یہاں تک کہ آپ کو قرآن اور سنت سے دور کر دے گی۔ ان کا پیٹ کبھی بھی بھرتا نہیں ہے، ان کا جی کبھی بھی نہیں بھرتا۔ تو یہ کتنا پیارا اصول ہے یا نہیں؟ بولیں ہاں جی، آگے چلیں۔ اب یہ جو بات ہے، اس اہم بات کو یا اس اہم اصول کو علامہ شامی نے فرمایا کہ یہ کوئی انفرادی سطح پر بیان کیا ہوا اصول نہیں ہے، بلکہ یہ ایک اجماعی اصول ہے، جس پر جو فقہائے کرام ہیں اور تمام مکاتب فکر کے جو فقہائے اربع ہیں، ان سب کے نزدیک یہ اصول ایسا ہی ہے۔ تو یہ کون سا اصول بن گیا؟ اجماعی۔ وقد نقلوا الاجماع علی ذلک، ٹھیک ہے، کہ تحقیق علماء نے یا فقہاء نے اس پر اجماع کو نقل کیا ہے۔ کیا کیا ہے؟ بولیں، اجماع کو نقل کیا۔ اب یہاں پر بھی بات اور شدت اختیار کر گئی کہ کسی ایک فقیہ نے نہیں، یعنی حنفیوں نے نہیں، صرف شوافی نے نہیں، لیکن حنابلہ نے نہیں، مالکیوں نے نہیں، بلکہ تمام فقہا کے نزدیک یہ مسئلہ ایسا ہی ہے۔ اب علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ
عادت کہہ لیں یا ان کا یہ طرز عمل ہے کہ وہ پھر اپنی بات یا اپنے قول کی تائید میں دیگر فقہا اور دیگر علماء کی عبارتیں لے کر آتے ہیں تاکہ وہ اور اوتھینٹک اور مضبوط ہو جائے. تو فرمایا کہ ففل فتاوی الکبری للمحقق ابن حجر المکی، محقق ابن حجر مکی رحمت اللہ علیہ، یہ بھی اپنے زمانے کے بہت بڑے فقیہ گزرے ہیں. ان کو جا کر آپ پڑھ لیجئے گا کیونکہ پھر ہم سبق سے ہٹ جائیں گے. ٹھیک ہے، آپ نے خود جا کر ان کی سیرت یا ان کے حالات زندگی کو جا کر ایک دفعہ پڑھ لینا ہے. تو محقق ابن حجر مکی فتاوی الکبری میں لکھا ہے قال فی زوائد الروضہ. اچھا، محقق ابن حجر مکی نے کیا لکھا ہے کہ زوائد الروضہ میں علامہ نووی نے فرمایا. میری بات آپ سمجھ گئے؟ اب تھوڑی سی آپ یہ جو ایک چین ہے، زنجیر ہے، اس کو بھی سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. علامہ شامی نے کوٹ کیا ہے کس کو؟ محقق ابن حجر المکی کو. اور محقق ابن حجر مکی جو قول بیان کر رہے ہیں انہوں نے کہاں سے لیا ہے؟ زوائد الروضہ. یہ علامہ نووی رحمت اللہ علیہ کی کتاب ہے. ٹھیک ہے، اور کتاب کیا ہے؟ یہ حاشیہ ہے. کیا ہے؟ حاشیہ. ان کی جو اصل کتاب ہے روضۃ الطالبین. کیا نام ہے؟ روضۃ الطالبین. ریکارڈنگ ہو رہی ہے، بعد میں اس کو آپ دیکھ لیجئے گا. وہ عمدۃ المفتین. کتاب کا اصل نام کیا ہے؟ روضۃ الطالبین. تو علامہ نووی نے اپنی اس کتاب کا حاشیہ لکھا ہے. کیا لکھا ہے؟ حاشیہ. اس حاشیہ کو زوائد الروضہ کہا گیا. میری بات سمجھے نا؟ یعنی روضہ سے مراد پھر کیا ہے؟ روضۃ الطالبین. اور زوائد سے مراد کیا؟ حاشیہ. جیسے میری کتاب ہے نا، یہ دیکھیں، اس میں اب میں اس پہ حاشیہ لکھ رہا ہوں. تو اس طرح کچھ جو فقہا ہیں، علماء ہیں، ان کی یہ عادت ہوتی ہے، وہ کتاب کوئی بھی پڑھتے ہیں اس کے ارد گرد کچھ نہ کچھ لکھ رہے ہوتے ہیں، نوٹس بنا رہے ہوتے ہیں. تو یہ بیسیکلی جو زوائد الروضہ ہے، یہ روضۃ الطالبین کا حاشیہ کہہ لیں یا نوٹس کہہ لیجئے. تو علامہ نووی نے زوائد الروضہ میں لکھا ہے، اور علامہ نووی سے یہ قول کس نے لیا؟ ابن حجر مکی نے. اور ابن حجر مکی کو کون کوٹ کر رہے ہیں؟ علامہ ابن عابدین شامی رحمۃ اللہ. کیا جی؟ انہ لا یجوز للمفتی والعامل ان یفتی او یعمل بما شاء من القولین او الوجہین من غیر نظر. ٹھیک ہے جی، کیا ہے کہ بے شک مفتی کے لیے اور عامل کے لیے اور مفتی کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ فتویٰ دے یا عمل کرے جس پر چاہے، دو قولوں میں سے یا دو وجہوں میں سے، بغیر کسی غور و فکر کے. وہی جو میں نے آپ سے کہا کہ چوز اینڈ پک، ایسے نکالا کچھ، اس میں سے ایک اٹھا لیا. یہ تو دین نہیں ہوا نا، یہ تو ہوائے نفس ہے، نفس پرستی ہے. کیا ہے؟ ہاں، کبھی آپ ادھر چلے جائیں، کبھی ادھر چلے جائیں. کسی معاملے میں ایک مسئلہ اچھا لگا جس سے آپ کا مفاد پورا ہو رہا ہے، آپ نے اس کو لے لیا. دوسرے معاملے میں وہ والا مسئلہ جو ہے آپ کے مفاد کو پورا نہیں کر رہا، آپ نے اس کو چھوڑ دیا. تو یہ تو بہت عجیب معاملہ ہو جائے گا. تو کیا کیسا بنیادی اصول بیان کیا؟ بنیادی اصول کیا بیان کیا؟ تو کیا فرمایا کہ انہ لا یجوز للمفتی والعامل ان یفتی او یعمل بما شاء من القولین او الوجہین من غیر نظر. من غیر نظر کا کیا مطلب ہے؟ ہاں، بغیر کسی غور و فکر کے، بس دو قول ہیں ان میں سے ایک کو اٹھا لیا، دو وجہ ہیں ان میں سے ایک کو اٹھا لیا. تو یہ جائز نہیں ہے. ترجمہ میں نے پہلے کر دیا ہے. اب دیکھیں یہاں پر ایک لفظ ہے القولین، اور دوسرا کیا ہے؟ الوجہین. یہ
दोनों ही मफहूम के एतबार से एक ही माना रखते हैं। क्या माना रखते हैं? हाँ, लेकिन टेक्निकली इन दोनों का थोड़ा सा फर्क है। तवज्जो कीजिएगा। फुक़हाए अहनाफ के नजदीक, बोले, जो फुक़हाए सलासा हैं, फुक़हाए सलासा कौन है? इमाम आजम नौमान बिन साबित और इमाम अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद को इकट्ठे क्या बोलते हैं? फुक़हाए सलासा। ठीक है। फुक़हाए सलासा के कौल को या तहकीक को रिवायत कहते हैं। क्या कहते हैं? रिवायत कहते हैं। समझ में आ गई बात? यानी अहनाफ के नजदीक इमाम आजम अबू हनीफा, इमाम अबू यूसुफ, इमाम मोहम्मद के कौल को क्या कहते हैं? रिवायत। यानी इमाम आजम अबू हनीफा से रिवायत है, इमाम अबू यूसुफ से रिवायत है, इमाम मोहम्मद से रिवायत है। ठीक है ना? इमाम आजम से रिवायत है, इमाम मोहम्मद से, इमाम अबू यूसुफ से रिवायत है। और इनके अलावा जो मशाई के अहनाफ हैं, जैसे इमाम जुफर है ना, इमाम जुफर हैं और इन जैसे हैं, उनके कौल या उनकी तहकीक को कौल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कौल। समझ में आई बात? यानी आइम्मा सलासा की तहकीक, उनकी बात को क्या कहेंगे? रिवायत। और जो इन तीनों के अलावा जो दीगर मशाइख के अहनाफ हैं, उनकी तहकीक को क्या कहेंगे? कौल। शवाफी के नजदीक क्या है कि इमाम शाफी का जो कौल या उनकी जो तहकीक है, ठीक है, इमाम शाफी का कौल या जो तहकीक है उसको रिवायत कहते हैं। क्या कहते हैं? और इमाम शाफी के अलावा जो दीगर मशाइख शवाफे हैं, उनके कौल को वजह कहा जाता है। वजहुन। क्या कहा जाता है? वजह। तब आप अलकौलैन अलवजहैन, जब अलकौलैन कहें तो आपका जहन किधर जाना चाहिए? फुक़हाए अहनाफ की तरफ, और जो अदर देन आइम्मा सलासा हैं। और अगर वजहैन आए तो आपका जहन किधर जाना चाहिए? शवाफे की तरफ, यानी मशाइख शवाफे की तरफ, जो कि अदर देन इमाम शाफी हैं। बात क्लियर हो गई? लेकिन दोनों का मतलब मफहूम क्या है? उनके अक़वाल, उनकी तहकीक। वहां ज़ला खिलाफ फीही, और इस मसले में किसी का इख्तिलाफ नहीं है। देयर इज नो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन बिटवीन शरिया स्कॉलर्स और ज्यूरिस्ट। ये इतना अहम मसला है। यहां तक बात समझ में आ गई कि इमाम इब्न आबिदीन शामी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने कौल की तायीद में इनका कौल पेश किया, इमाम इब्ने हजर मक्की। और इब्ने हजर मक्की ने जो अपनी किताब में कौल दर्ज किया वो किनका है? इमाम नववी का, जो ज़वाइदुर रौदा के अंदर। ठीक है। अच्छा, क्या ये इब्ने हजर मक्की या अल्लामा नववी रहिमहुमुल्लाह ताला का जो ये कौल है, इनसे पहले किसी ने नहीं बोला? तो अब ये और बता रहे हैं। यानी देखें, अगर आप गौर करें, वो अपने कौल को मजबूत से मजबूत तर बना रहे हैं। ठीक है। कोई देखिए, जब कोई आप कहते हैं ना कि ये इजमाई मसला है, क्या है बोले, तो ये आम बात नहीं होती है। या आप कहते हैं ये मनसूस अलैह मसला है। क्या है? हाँ, मनसूस अलैह का मतलब क्या होता है कि जो कुरान और सुन्नत से माखूज है, तो कोई आम बात नहीं होती। फिर आपको अपने कौल की तायीद में, आपको अपने कौल की तायीद में दलील देनी पड़ती है। मैं कहता हूँ सूद हराम है, हराम कहना कोई मामूली बात तो नहीं है ना। ये एक मनसूस अलैह मसला है। तो फिर हमें, आप में से कोई कहेगा मुफ्ती साहब आपने कहा सूद हराम है, इतनी बड़ी बात आपने की है, तो इसकी दलील क्या है? तो आपको नस से देना होगा दलील ना। आप कहेंगे कुरान में अल्लाह ने फरमाया वहर्रमर रिबा, और अल्लाह ने सूद को हराम किया। तो आप ये देखिए, ये अपनी अपनी बात को, अपने कौल को, या आप यूं कह लें आज की जुबान में अपने बयानिए को, इसको, हाँ, जैसे आजकल बयानिया होता है ना, वो बयानिया झूठ पर मबनी होता है।
लेकिन क्या होता है, सबको कहते हैं सब बोलो, सब बोलने लगते हैं तो वो बयानिया बन जाता है। मेरी बात है, लेकिन इनका जो बयानिया है ये क्या है, दलाइल की रोशनी में। पर मैं वसबा कहूँ इला हिकायतिल इजमा फीहिमा इब्न सलाह, ये अल्लामा इब्ने सलाह, नीचे देखिए आप अगर देखें तो इब्ने सलाह का पूरा नाम लिखा हुआ है, मैंने लिखा है अबू अम्र उस्मान बिन अब्दुर्रहमान। इनका पूरा नाम क्या था, अबू अम्र उस्मान बिन अब्दुर्रहमान रहिमहुल्लाह ताला। कहते हैं कि और इजमा की हिकायत को बयान करने में इन दोनों के बारे में, इन दोनों के बारे में नीचे लिखा हुआ है अल मुफ्ती वल आमिल। मेरे साथ जुड़े रहे भाई, थोड़ा सा आप लोग मेरे साथ कनेक्ट रहे, ठीक है। क्या है कि और इजमा वाली बात को बयान करने में, हिकायतुल इजमा का मतलब क्या है, हिकायत बात कह लें, इजमा वाली बात को बयान करने में इब्ने सलाह ने सबकत की है। सबकत का मतलब क्या होता है, इनसे पहले भी, यानी अल्लामा नववी से पहले और अल्लामा इब्ने हजर मक्की से पहले इब्ने सलाह ने भी ये बात कही है। इन दोनों के बारे में मुफ्ती रामिद क्या बात की है, वो फतवा नहीं दे सकते मरजू कौल पर, और राजिह कौल पर फतवा देना क्या है, ये वाजिब है। वल बाजी, ये उर्दू वाले बाजी नहीं है, ये भी एक बहुत बड़े आलिम दीन गुजरे, इनका पूरा नाम क्या है नीचे, अबुल वलीद सुलेमान बिन खल्फ अत-तमीमी अल मालिकी, ठीक है। तो कहते हैं वल बाजी, और बाजी ने भी सबकत इख्तियार की, मिनल मालिकिया, ठीक है, मालिकिया में से, फिल मुफ्ती, सिर्फ मुफ्ती के बारे में। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको ये इख्तलाफ, इस बात पर इख्तलाफ नहीं कि राजे पर अमल करना वाजिब है, इस पर नहीं, इस पर इख्तलाफ है कि किस पर वाजिब है। अभी तक हमने पढ़ा दोनों पर, दोनों से मुराद कौन है, आमिल और मुफ्ती। लेकिन अल्लामा बाजी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि ये सिर्फ मुफ्ती पर है, जिसके बारे में तवज्जो, जिसके बारे में ये लिखा है कि हो सकता है कि अल्लामा बाजी से यहाँ पे साहब हो गया, यानी जो आमिल को उन्होंने जो नहीं लिखा है। देखिए मुफ्ती पर आप एक चीज को लाजिम कर रहे हैं कि आमिल पे जो आम है उसको आप कैसे आजाद कर सकते हो, अपनी मर्जी करेगा, मेरी बात समझ। लेकिन बहरहाल उनकी किताब में सिर्फ किसका जिक्र है, मुफ्ती का। यहाँ तक हम अभी रोकते हैं, उसके बाद कह रहे कि थोड़ा 5 मिनट का